जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। ईद मुबारक सबसे पहले आप लोगों को, और शदीद गर्मियाँ मुबारक। भाई इस ईद पर जो गर्मी थी, तौबा, जो जानवर कुर्बानी के लिए हुए थे ना, यूँ लगता था गर्मी में उन्होंने खुद ही रोस्ट हो जाना। और इस्लामाबाद में आज सुबह बारिश थी, प्लेजेंट मौसम था, लेकिन वो थोड़ी देर के लिए था। उसके बाद फिर वही सारा सिलसिला शुरू हो गया और दोबारा गर्मी बड़ी शदीद हो गई। लेकिन चलो, सुबह को मौसम प्लेजेंट था ईद के दूसरे दिन। कल कुर्बानी की मसरूफियात की वजह से वीडियो नहीं कर सका, लेकिन बहुत सारे वाक़यात ऐसे हुए कि जिनके ऊपर बात हो सकती थी। सबसे पहले तो वो शाह महमूद कुरैशी के साहबजादे ज़ैन कुरैशी ने इस बात का बड़ा वावेला मचाया, और यकीनन ये दुरुस्त बात भी होगी कि इमरान ख़ान और शाह महमूद कुरैशी को जेल में ईद की नमाज नहीं पढ़ने दी गई। अगर ऐसा हुआ है तो ये बहुत अफसोसनाक वाक़या हुआ है। दूसरी खबर जिस पर हम बात करेंगे वो आगे जो दो खबरें हैं, दोनों का ताल्लुक़ क्रिकेट से है। एक तो ये है कि पाकिस्तान के मारूफ फास्ट बॉलर हारिस रऊफ़ के साथ एक अमेरिका में बड़ा गलत इंसिडेंट हुआ, वो नहीं होना चाहिए था, और किसी फ़ैन ने उनके साथ बदतमीज़ी की। उनकी अहलिया उनके साथ थी, और उनकी अहलिया पर्दादार ख़ातून है, ना भी हो, उनकी अहलिया उनके साथ थी। और फिर वो हारिस रऊफ़, किसी ने गाली दी उन्हें और वो उनको मारने के लिए दौड़े। वो समझे ये कोई इंडियन फ़ैन है, बदतमीज़ी कर रहा है। खैर काफ़ी बदमज़गी हुई, और उसके बाद जो है हारिस रऊफ़ को फिर ट्विटर पे आना पड़ा। उन्होंने कहा कि हमारी परफॉर्मेंस के हवाले से आप हम पे क्रिटिसाइज़ करें, आप हम पर तारीफ़ करें, वो सब कुछ है, लेकिन अगर बात मेरे वालिदैन के हवाले से या मेरी फैमिली के हवाले से होगी तो मैं टका कर इसका जवाब दूंगा। यह हारिस रऊफ़ ने इंसिडेंट कैसे पेश आया, उस फ़ैन ने क्या कहा, किस तरह की बात हुई, तो इस पे थोड़ी सी आपको अपडेट ज़रूर बताएंगे। और तीसरा वाक़या, इमरान रियाज़ ख़ान मारूफ सहाफ़ी और यूट्यूबर जो हैं, वो आजकल शाहिद आफरीदी के दर पे हुए हैं और बड़ी अजीब व गरीब बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि शाहीन आफरीदी बड़े ज़बरदस्त बॉलर हैं, लेकिन वो शाहिद आफरीदी की सियासत से परे रहें और पूरी टीम परे रहे, और फिर अगर वो रहेंगे परे तो फिर सरवाइव कर सकते हैं, वरना वो सियासत में मारे जाएंगे। अब शाहिद आफरीदी, मतलब आप उनकी क्रिकेट पे बात कर सकते हैं, लेकिन शाहिद आफरीदी का स्टैचर बिल्कुल डिफरेंट है। तो बिलाखिर इस चीज़ से तंग आकर शाहिद आफरीदी ने आज उसका जवाब दिया, और वो सोशल मीडिया पे बहुत वायरल हो रहा है। जो पहले इमरान रियाज़ खान ने, उन्होंने कहा कि भाई मैं तो बात करूँगा, लोग शाहिद आफरीदी का इतना ज़बरदस्त ताकतवर क्लाउट है, लोग उसके बारे में बात करने से डरते हैं, लेकिन मैं तो बात करूंगा क्योंकि मैं एक दबंग और बेबाक सहाफ़ी हूँ, लिहाजा मैं बात करूंगा। इसके जवाब में शाहिद आफरीदी ने आज जो वीडियो पैगाम दिया, उसमें उन्होंने कहा कि असल में मसला ये है कि मेरा नाम लेने से चूँकि व्यूज़ मिलते हैं, मेरा नाम ट्रेंड होता है, और शाहिद आफरीदी जब क्रिकेटर अच्छे थे या बुरे थे इसके बारे में बात की जा सकती है, लेकिन शाहिद आफरीदी हमेशा से ट्रेंड रहे हैं। वो यूनुस खान का एक इंटरव्यू मुझे याद है, जिसमें वो बताते हैं कि कलकत्ता में यूनुस खान 160 पे खेल रहा है, तो लोग कह रहे हैं कि, और ये बड़ी बात है, लोग कह रहे हैं कि भाई शाहिद आफरीदी को बुलाओ, शाहिद आफरीदी को बुलाओ। इतना पॉपुलर शाहिद आफरीदी, और हमेशा से पॉपुलर है। अपनी सेकंड इनिंग से जो उन्होंने फास्टेस्ट सेंचुरी की थी, शाहिद आफरीदी पॉपुलर है, उनका नाम ट्रेंड भी है, उनके ट्रेंड बनाकर जो है व्यूज़ भी मिलते हैं। तो उस ट्रेंड के ऊपर आपने व्यूज़ कमाने हैं, लेकिन ये शाहिद आफरीदी को क्रिटिसाइज़ करना और फिर उसके ऊपर, असल में ये बड़ा सेंसिटिव मसला है। सेंसिटिव इसलिए है कि शाहिद आफरीदी की साहबजादी जो हैं वो शाहीन शाह आफरीदी से ब्याही हुई है, वो उनके दामाद हैं। जो इस तरह की कंट्रोवर्सी क्रिएट करने की कोशिश, जो कि मुझे नज़र नहीं आती, कि शाहीन शाह आफरीदी को वरगलाना शाहिद आफरीदी के ख़िलाफ़, ये तो बहुत ही खौफनाक बात है। और सिर्फ इसके पीछे अगर मकसद रेटिंग है तो ये तो मतलब रोंगटे खड़े कर देने वाला
خوفناک طریقہ ہے کہ آپ لوگوں کے گھر بھی برباد کر سکتے ہیں کہ جو ہے صرف ویوز کے لیے، ریٹنگ کے لیے. تو یہ بہت خوف زدہ کر دینے والے. تو شاہد آفریدی نے اس کا جواب دیا چونکہ میرے نام سے ریٹنگ ملتی ہے، اور انہوں نے وہ لفظ بھی استعمال کیا کہ ایسے گیلے تیتروں کا جواب دینا میرا منصب نہیں ہے، اور یہ میں آخری جواب دے رہا ہوں. لیکن اس طرح کی وار میں کوئی جواب آخری نہیں ہوتا. اب چونکہ شاہد آفریدی نے جواب دے دیا ہے تو ایک طرح سے یہ ویوز کے حوالے سے ایک کمک مل گئی ہے عمران ریاض کو، اور وہ اس بات کو مزید اچھالیں گے. اگر شاہد آفریدی چپ رہتے تو یقیناً اس بات کو زیادہ ہوا نہ ملتی. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آدمی کب تک چپ رہے؟ آپ کی صاحبزادی، آپ کے داماد کے حوالے سے یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ آپ انہی کے خلاف سازش کر رہے ہیں، اور آپ کے داماد کو یہ مشورہ دیا جا رہا ہے کہ وہ آپ سے مشورہ رہے، اور اس کے پیچھے مقصد صرف یہ ہے کہ کسی کو ویوز چاہیے. تو پھر شاہد آفریدی نے کسی نہ کسی سٹیج پر ریئیکٹ کرنا تھا، اور لاجیکل تھا. لیکن اب ریئیکٹ کرنے کے بھی اپنے نقصانات ہوں گے. اب یہی قصہ تقریباً حارث رؤوف کے ساتھ ہوا. حارث رؤوف امریکہ میں ہیں، پاکستان کی ٹیم پرفارم اچھا نہیں کر سکی، اور گیری کرسٹن نے جو پاکستان کے کوچ تھے انہوں نے جلتی پہ تیلی کا کام کیا. انہوں نے کہا بھئی یہ ٹیم ہی نہیں ہے، یہ انڈیویجول قسم کے لوگ ہیں، سارے اپنی پھوپھا میں رہتے ہیں اور کوئی اکٹھے کام نہیں کرتے، یہ علیحدہ قسم کے لوگ ہیں. اور یہ جناب انڈیویجولسٹ ہے، انفرادی پلیئرز ہیں، ٹیم شیم کوئی نہیں ہے یہ. اب اس کے بعد چلو ہار گئے، اس کے بعد اب پلیئرز ہیں، امریکہ گئے ہیں، شاید پہلی دفعہ گئے ہوں گے، وہ گھوم پھر رہے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ. اب لوگ وہاں پہ کھلاڑیوں کو ہوٹ کر رہے ہیں. اچھا، کھلاڑیوں پہ کرٹیسائز کرنا چاہیے، وہ اچھا پرفارم نہ کرے، لیکن ایک حد ہونی چاہیے نا. اگر حارث رؤوف اپنی اہلیہ کے ساتھ کہیں پارک میں واک کر رہے ہیں اور کوئی شخص پاس سے جاتے ہوئے گالی دے گا تو پھر تو وہ ریئیکٹ کریں گے لوگ. اور اگر اس کا سارے کا مقصد یہ ہوگا کہ ایک ویڈیو بن جائے اور اس ویڈیو کے بدلے ویوز حاصل کیے جائے تو اس نے تو اپنا مقصد پورا کر لیا. اور ہم نے ویڈیو میں ویزیبلی دیکھا ہے حارث رؤوف کی جو اہلیہ ہیں وہ ان کا دامن پکڑ کے، شرٹ پکڑ کے ان کو روکنے کی کوشش کر رہی ہیں، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اس سب کا نتیجہ کیا نکلنا ہے. لیکن حارث رؤوف نے جو اپنا ٹویٹ کیا ہے وہ بات بالکل صحیح کیا ہے. انہوں نے کہا ہم پہ کرٹیسائز کریں، آپ کہتے ہیں ہم اچھا نہیں کھیلے، جو مرضی ہے، ہمیں جو مرضی چوکر کہتے ہیں، جو مرضی کہتے ہیں، لیکن اگر میرے پیرنٹس پر بات ہوگی یا میری جو ہے اس کے اوپر میری فیملی پر بات ہوگی تو میں ریئیکٹ کروں گا. اور پھر اس ویڈیو میں صاف لگ بھی رہا ہے، حارث رؤوف کہہ رہے ہیں کہ اس کو کہ یار یہ کوئی انڈین ہوگا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جس نے کیا وہ پاکستانی ہے. اور بہرحال یہ ایک بہت ہی تکلیف دہ انسیڈنٹ ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے. اب ہم آ جاتے ہیں پہلی خبر کے حوالے سے. پہلی خبر کہ عمران خان کو نماز نہیں پڑھنے دی گئی عید کی. بڑی تکلیف دہ بات ہے. نماز کسی شخص کا ذاتی معاملہ ہے، لیکن جو لیڈران ہیں وہ ظاہر ہے ان کی نماز پڑھے جانا ڈسکس ہوتا ہے، نہیں ہونا چاہیے لیکن ڈسکس ہوتا ہے. عمران خان کو نماز نہیں پڑھنے دی گئی، بڑی خبر بنی ہے. لیکن عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو میں کے زمانے میں پی ٹی وی سے بھی کچھ تعلق رہا تو بڑی خبر تلاش ہوتی تھی. عید پہ سب سے بڑی خبر ہوتی تھی وزیر اعظم نے فلاں جگہ نماز ادا کی، تو عمران خان تو اٹھتے ہی نہیں تھے. عمران خان جتنا عرصہ رہے ہیں انہوں نے کوئی عید کی نماز نہیں ادا کی. تو جیل میں اچانک انہیں عید کی نماز کیسے یاد ہو گئی؟ بلکہ پہلی عید پہ جو 11:30 بجے تک جب میڈیا جو ہے ہف گیا ڈھونڈتے ڈھونڈتے کہ وزیر اعظم کی فوٹیج چلنی چاہیے، کچھ لوگوں نے، شاید جلد باجوہ کے ایک ساتھیوں نے بھی کہا وزیر اعظم صاحب وہ نماز کی فوٹیج چاہیے ہوتی ہے، تو انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس میں ایک 11:30 بجے عید کی نماز کرائی 10-15 لوگ لے کے، کہ وزیر اعظم نے کہا کہ پروٹوکول کی وجہ ہے تو لہٰذا 11:30 بجے عید کی نماز نہیں ہوتی.
لیکن کروا دی. وہ پکڑے اس طرح گئے کہ پیچھے ایک گھڑی لگی ہوئی تھی, اس میں 11:30 بجے ہوئے تھے. تو یہ جو خبر ہے نا زین قریشی صاحب کی کہ وزیر اعظم کو عمران خان کو نماز نہیں پڑھنے دی گئی, اس میں عمران خان کے حقوق کا مسئلہ کم ہے, اسلامی ٹچ کا مسئلہ زیادہ ہے. فی الوقت اتنا ہی, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.